یہ تقریب کی جس میں مسیحی رہنماؤں نے نئے سال کے مبارکباد کے ساتھ پاکستان اور دنیا کی سلامتی کے لیے دعائیں مانگی. کرسچن کمیونٹی کی تقاریب کی بھرپور کوریج پر چرچ کی جانب سے دنیا نے اس کا شکریہ بھی ادا کیا گیا. دیکھتے ہیں لندن سے دنیا نیوز کے نمائندہ محمد رفیق مغل کی رپورٹ. لندن میں والتھم فارسٹ کے ایشین ریفارمز چرچ میں سال نو کی آمد کے موقع پر دعا کرنے کے لیے خاص تقریب کا اہتمام کیا گیا. تقریب میں شریک لوگوں نے دنیا بھر کو نئے سال کی مبارکباد دی اور پاکستان میں آباد اپنے پیاروں کو خوب یاد کیا. مری بہت یاد آتا ہے مری کے باسیوں کے لیے. میں خصوصی طور پہ کہنا چاہتا ہوں کہ مری کے لوگوں کو جو مری میں رہنے والے ہیں نیا سال جو ہے یہ ہمارے خاندان کی طرف سے مبارک ہو. نیا سال سب کے لیے خوشیاں لایا اور خاص طور پہ والتھمسٹو کی کلیسیا کی طرف سے میں چاہوں گا کہ نہ صرف پاکستانیوں کے لیے بلکہ دنیا کے تمام لوگوں کے لیے یہ سال مبارک ہو. پاکستان ہمارا ملک ہے اور ہم اپنے ملک کے لیے بھی اس وقت پر دعا کو ہے کہ خدا وہاں پہ صلح سلامتی اور امن لے کر آئے. نیوز کی وساطت سے ہمیشہ یہ ہمارے چرچ کے پروگراموں کو کور کرتے ہیں اور آج بھی جب نیو ایئر کے پروگرام کو کور کر رہے ہیں تو میں اپنی طرف سے اور والتھمسٹو کلیسیا کی طرف سے دنیا نیوز کو اور تمام دیکھنے اور سننے والوں کو نئے سال کی مبارکباد پیش کرنا چاہوں گا. دعائیہ تقریب میں مسیحی رہنماؤں نے دنیا بھر میں پرامن معاشرے کے قیام کی اہمیت پر زور دیا ہے. آج میں آپ سبوں سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہم اس نئے سال میں 2018 میں اس طریقے سے آگے بڑھیں کہ خداوند کے سامنے اس چیز کو رکھتے ہوئے کہ ہم صلح اور سلامتی میں اس دنیا کو اچھی جگہ بناتے ہوئے ہم کے ساتھ آگے بڑھنے والے کام کر سکے تاکہ ہمارے لیے یہ سال برکت کا سال ہو. اپنی طرف سے اپنی مینجمنٹ کی طرف سے چرچ کی طرف سے تمام پاکستانی مسیحوں کو اور تمام اپنے مسلمان بہن بھائیوں کو نیو ایئر کی خوش آمدید کہتا ہوں. پورے پاکستان کو اور دنیا ٹی وی کو بہت بہت ہیپی نیو ایئر اور میں امید کرتی ہوں کہ نیا سال ہم سب کے لیے بہت ساری خوشیاں لے کے رہے. یہ نیا سال پاکستان میں امن اور سلامتی کا گوارہ بن سکے اور پوری دنیا میں بلکہ سب لوگوں میں پیار محبت ہی انگت ہو. تقریب میں جناب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دین کے پیروکاروں نے عشاء ربانی کی رسم ادا کرتے ہوئے کہا کہ یسوع مسیح کو مسلوب کیے جانے پر ان کی گناہگار انسانیت کی نجات کے لیے دی گئی قربانی پر یہ رسم منائی جاتی ہے. تقریب میں سال نو کا کیک کاٹا گیا اور سال 2018 میں امن فلاح اور صلح کے قیام کی پاکستان اور دنیا بھر کے لیے بھرپور دعائیں مانگی گئیں. محمد رفیق مغل, دنیا نیوز, لندن.